अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। तो प्लीज़ जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो शेयर करें। व्हाट्सएप नंबर मौजूद है, ईमेल एड्रेस भी है। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करना चाहते हैं तो यू आर वेलकम, और अगर आप वॉइस की सूरत में भेजना चाहते हैं तो कोशिश करें ऐसी जगह पर रिकॉर्ड करें जहाँ पर डिस्ट्रॉशन ना हो। और बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का कि आप सपोर्ट करते हैं। अगर आप सपोर्ट ना करें तो कुछ भी पॉसिबल नहीं है। ख़ास तौर पे दुआ करें मेरी सेहत के लिए, अल्लाह मुझे सेहत दे। और आज की जो पहली स्टोरी है, अब उस तरफ चलते हैं। ये जो पहली स्टोरी भेजी है ये बेसिकली इरशाद अहमद साहब ने भेजी है। और ये जो स्टोरी है ये प्री पार्टीशन स्टोरी है और ये हिंदुस्तान से इसका ताल्लुक़ है। ये बताते हैं कि इनके फादर को उनके फादर ने यानी इनके दादा ने ये स्टोरी सुनाई थी। तो कोशिश करते हैं कि हम उनकी ज़बानी ही जान सकें ताकि समझने में आसानी हो। ये बताते हैं कि इनका ताल्लुक़ जयपुर से था और जयपुर में जब ये बड़े हो रहे थे, जैसे जैसे टाइम गुजर रहा था, तो इनके मोहल्ले में एक अब्दुर्रहमान चाचा हुआ करते थे। अब्दुर्रहमान चाचा जो थे वो शुरू से ही इस तरह के मामलात में इन्वॉल्व थे, जैसे दम दुरूद करना, झाड़ फूँक करना, किसी पे नज़र लग जाए वो उतारना, और जो पीलिया वगैरह हो जाता है, जैसे आमतौर पे आपको पता है कि इस तरह का पीलिया का कोई केस होता है तो आमतौर पे ख़वातीन जो होती हैं वो झाड़ फूँक करवाती हैं इसकी। खैर आसान अल्फाज में आप ये समझ लें कि वो बहुत मशहूर आदमी थे और तकरीबन पूरा शहर ही उनको जाना करता था। जब किसी को किसी भी किस्म का ट्रबल होता, किसी मसले का सामना होता, कोई बीमारी होती, कोई तकलीफ़ होती, तो वो सबसे पहले अब्दुर्रहमान चाचा से रब्ता करता। अब ये बताते हैं कि ये तो मामला ठीक थे कि लोगों की हेल्प करते थे वो, लेकिन इसी दौरानिए में उनको जो उनका उस्ताद था या उनका जो टीचर था उसने कुछ इस तरह की बातें बताई कि जन्नात को कैसे काबू करते हैं। ये सुनने के बाद जो अब्दुर्रहमान चाचा थे उनकी दिलचस्पी बढ़ गई कि मैं कोशिश करूँगा कि मैं जन्नात को काबू कर सकूँ, ताकि मैं इस दुनिया में बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकूँ, लीड कर सकूँ, दौलत हासिल कर सकूँ, इज़्ज़त और शोहरत हासिल कर सकूँ। और इन्हीं ख़यालात को जहन में लेके उन्होंने वो अमल शुरू कर दिया जो उनको बताया गया था। अब वो जो अमल उन्होंने करना शुरू किया था तो उसके बाद से जो उनके मोहल्ले वाले थे, यानी जिन साहब ने स्टोरी भेजी है, उनके दादा और उनके करीब व जवार के जितने भी लोग थे, सब ने मोहल्ले में मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ नोट करना शुरू की थी। जैसे कि अक्सर ऐसा होता कि लोग बोलते कि एक औरत है जो रात में चीखती हुई, कराहती हुई गली में टहल रही होती है या इधर से उधर जा रही होती है और देखते ही देखते वो गायब हो जाती है। इसके अलावा जो मोहल्ले की ख़वातीन थी वो ये नोटिस कर रही थी कि अक्सर ऐसा होता है कि जो हमारे घर की छत हैं या हमारी जो दो छती हुआ करती है, वहाँ पे अक्सर ऐसा महसूस होता है कि कोई चीज़ आके गिरी है या कोई चीज़ है जो ऊपर टहल रही है, भाग रही है, दौड़ रही है और अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रही है। बहरहाल इसी तरह के मुख्तलिफ़ वाक़यात थे जो उनके करीब व जवार में मोहल्ले में होना शुरू हो गए थे, और ये सारे के सारे जो भी वाक़यात हो रहे थे ये सब विटनेस किया करते थे। इसी तरह ये बताते हैं कि एक दफ़ा ऐसा हुआ कि रात के तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे का टाइम था, और उस वक्त के 11 साढ़े 11 बजे का मतलब था कि आधी रात। आपको पता है कि पुराना दौर था, बिजली मौजूद नहीं थी, लोग आमतौर पे चिरागों से या लालटेन से गुजारा किया करते थे। खैर किस्सा इस तरह से हुआ कि रात के 11 साढ़े 11 बजे का टाइम था और एकदम से घरों के बाहर से एक औरत की चीखने की आवाज़ें आना शुरू हुई। अब जब चीखने की आवाज़ें आना शुरू हुई तो जाहिर सी बात है मोहल्ले वालों के जहन में पहले ये आया कि शायद कोई औरत है जो तकलीफ़ में है, परेशानी में है। तो इसी वजह से इन्हीं के मोहल्ले में एक साहब रहा करते थे जिनका नाम शहाब था। वो साहब बाहर निकले, उन्होंने सोचा कि मैं जाके देखता हूँ ये औरत क्यों करा रही है, क्यों चीख रही है और क्यों रो रही है। यही सोचते हुए जब वो बाहर निकले तो उन्होंने देखा कि उनके सामने एक औरत खड़ी हुई है जिसने वाइट कलर के कपड़े पहने हुए हैं। उसके बहुत ही लंबे से बाल हैं और उसका जो हुलिया है बज़ाहिर देखने से लगता है कि कोई फ़कीरनी है या मांगने वाली है, यानी उसके जो कपड़े थे बहुत गंदे थे। और उसके हाथ में एक कशकोल भी मौजूद है। कशकोल जो होता है वो आमतौर पे फ़कीर जो होते हैं उनके हाथ में जो मांगने का कटोरा होता है उसको कहा जाता है। खैर इन्होंने जब ये औरत देखी तो इन्होंने उससे पूछा कि भाई तुम कौन हो, यहाँ पे क्या कर रही हो, इतनी रात में क्यों आई हो। तो जब उस औरत ने सुना तो वो कहने लगी, ए भाई मुझे अपना बच्चा दे दे। अब जब ये जो शहाब साहब थे उन्होंने सुना तो उनको गुस्सा आ गया। वो बोलने लगे तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, ये तुम किस तरह की बातें कर रही हो। बहरहाल जब उन्होंने ये कहा तो वो जो औरत थी वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और एकदम से फिर रोने लगी, फिर कराहने लगी
اور پھر دوسرے گھر کی طرف بڑھ گئی، ان کا دروازہ بجانے لگی اور بار بار وہی کہنے لگی، اے مائی اپنا بچہ دے دے، اے بھائی اپنا بچہ دے دے۔ خیر جب یہ آوازیں محلے والوں نے سنی تو انہوں نے وہی اذکار وغیرہ کرنا شروع کیے اور انہوں نے اندازہ لگا لیا کہ یقیناً یہ کوئی دوسری مخلوق ہے جو یہاں پہ آ گئی ہے۔ خیر جیسے تیسے وہ رات تو گزر گئی۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ اگلے دن سے وہ جو عبد الرحمن چاچا تھے ان کی طبیعت ایک دم سے خراب ہونا شروع ہوئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے 2-3 دن میں اس قدر ان کی طبیعت خراب ہو گئی اور ایسا لگنے لگا کہ بظاہر جیسے وہ مر جائیں گے۔ اب تمام محلے والے ان کے گرد جمع ہو چکے تھے اور سب ان سے پوچھ رہے تھے کہ ایسا کیا ہوا ہے کہ 2-3 دن میں آپ کی طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ تو پہلے تو عبد الرحمن چاچا مختلف بہانے بنانے لگے، لیکن بالآخر انہوں نے بتا دیا کہ میری طبیعت اس لیے خراب ہوئی ہے کہ میں نے ایک عمل شروع کیا تھا اور اس عمل کا تعلق جنات کو قابو کرنے سے تھا، اور جب سے میں نے یہ عمل شروع کیا ہے تو میری طبیعت بھی خراب ہونا شروع ہو گئی ہے اور یہ جو محلہ ہے پورا کا پورا ڈسٹرب ہوا ہوا ہے۔ اب یہ ساری باتیں سننے کے بعد لوگوں نے پہلے تو غصہ کیا کہ آپ نے غلط کام کیا، آپ کو یہ کام کرنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ خیر اس کے بعد انہوں نے جو قریب و جوار میں ایک مولوی صاحب تھے ان سے رابطہ کیا، ان کو لے کے آئے، ان کو پورا کیس بتایا اور عبد الرحمن چاچا جو تھے ان کے بارے میں بتایا کہ انہوں نے ایسا ایسا کیا ہے، تو یہ سارے معاملات ہمارے محلے میں ہماری گلیوں میں پیش آ رہے ہیں۔ وہ جو مولوی صاحب آئے تھے ان کے بعد بہت علم تھا، بہت دانشور تھے، تو انہوں نے ان کو چیک کیا اور چیک کرنے کے بعد انہوں نے یہی کہا کہ تم نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے اور تم جس جن کو قابو کرنے کی کوشش کر رہے تھے وہ تمہارے قابو میں نہیں آ سکتا۔ اب وہ بہت غصے میں ہے، وہ تمہیں اور تمہارے محلے والوں کو نقصان پہنچائے گا۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ اگر میں تمہارے لیے کچھ کر سکوں۔ اس کے بعد وہ جو مولوی صاحب تھے انہوں نے تمام محلے والوں کو، خاص طور پہ عبد الرحمن چاچا کو وظیفے بتائے اور کہا کہ یہ مسلسل تم لوگوں کو پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو عبد الرحمن چاچا ہیں ان کو 40 روز تک روزانہ مغرب کے بعد قبرستان جانا ہوگا اور وہاں جا کے ایک خاص وظیفہ پڑھنا ہوگا اور معافی مانگنی ہوگی جو کچھ انہوں نے کیا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کی جان بچ جائے، ورنہ بہت مشکل ہے کہ یہ بچ سکیں۔ اور ایسے ہوا کہ عبد الرحمن چاچا کے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھا، ظاہر سی بات ہے ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، تو انہوں نے ویسا ہی کیا جیسا ان کو کہا گیا تھا۔ اور کہا جاتا ہے کہ 40 دن جب انہوں نے عمل کیا اور مسلسل معافی مانگی تو اس کے بعد جا کے کہیں ان کی جان چھوٹی اور محلہ سکون میں آ گیا۔ اس کے بعد بتایا جاتا ہے کہ نہ وہ عورت نظر آئی، نہ وہاں پہ مختلف آوازیں آئیں، نہ مختلف واقعات پیش آئے۔ اس کے بعد سے اس پورے محلے میں، پورے شہر میں سکون ہو گیا تھا۔ اسی طرح کی ایک اور اسٹوری ہے جو ہمیں محمود ایاز صاحب نے بھیجی ہے، اور یہ بتاتے ہیں کہ یہ تقریباً 100 سال پرانی بات ہے، یعنی ان کو یہ جو واقعہ تھا وہ ان کے دادا نے سنایا تھا، اور یہ جو واقعہ ہوا تھا وہ ان کے دادا کے ساتھ ہوا تھا۔ یہ بتاتے ہیں کہ ان کے جو دادا تھے ان کا تعلق اتر پردیش سے تھا، اور اتر پردیش میں کوئی جگہ ہے للت پور جو کہ ماڈرن گاؤں کے اندر شامل ہوتی ہے، یعنی ولیج ہے بیسکلی۔ تو یہ واقعہ ادھر پیش آیا تھا۔ یہ بتاتے ہیں کہ جو ان کے دادا تھے وہ وہاں پہ تانگا چلایا کرتے تھے۔ اب وہ دور تھا، 100 سال پرانا دور تھا، نہ لائٹ موجود تھی، نہ بیسک فیسیلیٹیز تھیں، نہ اتنا زیادہ ٹرانسپورٹیشن کا سسٹم اچھا تھا۔ خیر مختلف سواریاں ان کو ملا کرتی تھیں، اور یہ مختلف سواریاں لے کے ایک شہر سے دوسرے شہر بھی جایا کرتے تھے، اور جب ایک شہر سے دوسرے شہر جاتے تھے تو ظاہر سی باتیں جانے اور آنے کی بکنگ کیا کرتے تھے۔ اچھا یہ بتاتے ہیں کہ جب ان کے دادا کی شادی ہوئی تھی تو ظاہر سی باتیں ان کا جو سسرال تھا وہ ان کو بار بار فورس کر رہا تھا، مختلف خط بھیجتا تھا یا مختلف طریقوں سے میسیج بھجوایا جاتا تھا کہ آپ کچھ عرصے کے لیے ہمارے یہاں مہمان کے طور پہ آئیں، ہمارے یہاں کھانا کھائیں، ہمارے یہاں قیام کریں۔ اب کیونکہ ان کا جو سسرال تھا وہ قریب نہیں تھا، وہ تقریباً 80 کلومیٹر کے فاصلے پہ تھا، تو ظاہر سی باتیں ریگولر جانا آنا نہیں ہوتا تھا، اور یہی طے ہوا تھا کہ جب جائیں گے تو وہاں پہ 5-6 دن رکیں گے، اس کے بعد واپس آئیں گے، کیونکہ تانگے میں 80 کلومیٹر جانا، 80 کلومیٹر آنا، اس میں بھی ٹائم لگتا ہے، پھر اس کے بعد یہ ہے کہ بار بار جانا آنا نہیں ہو سکے گا۔ خیر یہ اپنی جو دلہن تھی، یعنی ان کی جو دادی تھیں، ان کو لے کے یہ نکلے، اور ان کو پتہ تھا کہ 80 کلومیٹر کا جو راستہ ہے وہ اتنی آسانی سے اور اتنی جلدی طے نہیں ہوگا، لہٰذا یہ لوگ رات کے ٹائم تقریباً 9 بجے نکل گئے تھے۔ یہ چاہتے تھے کہ رات کو سفر کریں اور صبح صبح وہاں پہ پہنچ جائیں، اور ایسا ہی ہوا کہ یہ لوگ رات میں نکل گئے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ ان لوگوں نے تقریباً 1 گھنٹے کا راستہ ہی طے کیا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ سنسان علاقہ تھا، دور دور تک کوئی لائٹ موجود نہیں تھی، نہ ٹرانسپورٹیشن تھی، نہ لوگ تھے، ویرانیت چھائی ہوئی تھی، چاروں طرف اندھیرا تھا۔ اسی دورانیے میں ان لوگوں نے دیکھا کہ دور ایک عورت کھڑی ہوئی ہے،
जिसके हाथ में कपड़ों की ये पोटली है और उसके साथ साथ एक लकड़ी उसने पकड़ी हुई है और वो इनको इशारा कर रही है जैसे कि वो इनसे लिफ्ट मांगना चाह रही है। जैसे जैसे ये करीब पहुँचे तो उन्होंने देखा कि वाकई में एक औरत खड़ी हुई थी और उसने अपने मुंह पे नकाब डाला हुआ था। अब इनके दादा की अंडरस्टैंडिंग ये थी या इनको ये सिखाया गया था कि आपको रात के टाइम में ख़ास तौर पे किसी औरत को लिफ्ट नहीं देनी है। और ऐसे हुआ कि इनके दादा इग्नोर करने लगे और आगे चलते चले गए। वो औरत थी, वो समझी कि शायद ये रोकेंगे, इन्होंने अपना तांगा नहीं रोका और ये आगे बढ़ गए। अच्छा, साथ ही इनकी दादी बैठी हुई थी, उनको तरस आ गया। वो कहने लगी बेचारी औरत है, अकेली खड़ी हुई है, आपको इस तरह नहीं करना चाहिए, हो सकता है किसी परेशानी में हो, उसको बैठा लें, हम आगे तक छोड़ देंगे। अब इनके दादा इसरार करने लगे कि बेगम रहने दो, इस तरह की बातों में ना हो, पता नहीं कौन औरत है, क्या है, हमें नहीं पता। खैर इनकी जो दादी थी वो इसरार करने लगी और वह कहने लगी कि आप इसको बैठा लें, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ। और ऐसे हुआ कि जब इनकी दादी ने बहुत ज़्यादा इसरार किया तो दादा ने बोला ठीक है, उससे पूछो उसको कहाँ जाना है, क्योंकि हम जहाँ जा रहे हैं अगर ये उस रास्ते में जा रही है तो हम इसको छोड़ देंगे, अगर ये वहाँ नहीं जा रही तो माजरत कर लेंगे। इनकी दादी नीचे उतरी तांगे से और उस औरत को कहा कि तुम्हें कहाँ जाना है, तो वो हाथ के इशारे से बोलने लगी जैसे आगे जाना है। उसने कुछ भी नहीं बोला तो इनकी दादी ने बोला चलो आके बैठ जाओ। और ऐसे हुआ कि वो जो औरत थी वो उनके तांगे में पीछे की तरफ बैठ गई और ये लोग आगे की तरफ बैठे हुए थे। ये बताते हैं कि जैसे जैसे तांगा आगे चलने लगा तो वैसे वैसे एहसास होने लगा कि आहिस्ता आहिस्ता करके जो घोड़ा है उसकी स्पीड स्लो होती चली आ रही है। अब वो इतनी तेज़ी से या उतनी फुर्ती से नहीं चल रहा जैसे कि पहले चल रहा था, और आहिस्ता आहिस्ता करके वो बिल्कुल स्लो होता चला जा रहा है। अब ये देख के इनके दादा भी बड़े परेशान थे और बड़ा हैरान थे कि इसको एकदम से क्या हो गया है। उन्होंने सोचा कि शायद हो सकता है जानवर है, इसको भूख लग रही हो या प्यास लग रही हो। लिहाजा उन्होंने एक जगह तांगा रोका, उसको पानी पिलाने की कोशिश की तो उसने पानी नहीं पिया, कुछ खाना खिलाने की कोशिश की तो उसने खाना भी नहीं खाया। और वैसे ही हुआ कि दोबारा तांगे में सवार हुए, दोबारा कोशिश करने लगे चलाने की। अब ये बताते हैं कि जब उन्होंने दोबारा कोशिश की तो मुश्किल से 2 या 3 मिनट वो घोड़ा चला होगा, उसके बाद वो रुक गया और ऐसा लगने लगा कि तांगा बहुत भारी हो चुका है और इसका बदन बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है और घोड़ा भी मुसलसल इनकार कर रहा है कि वो आगे नहीं बढ़ेगा। अब इनके दादा बताते हैं कि ये जो जगह थी, जब हमने इस पर गौर किया तो ये जो घोड़ा था बेसिकली एक कब्रिस्तान के सामने आके रुक गया था और वहाँ से आगे नहीं बढ़ रहा था। खैर इसी दौरानिए में इन्होंने पीछे देखा कि उस औरत को देखें कि वो क्या कर रही है और उसको कहाँ जाना है। खैर जब इनकी दादी पीछे की तरफ गई तो उन्होंने देखा कि वो औरत वैसे ही बैठी हुई है, वैसे ही उसने अपने चेहरे पे नकाब डाला हुआ है। फिर इनकी दादी ने उससे बोला कि तुम्हें कहाँ जाना है, हमें बताओ, क्योंकि हमारा घोड़ा अब चल नहीं रहा है, लिहाजा बेहतर ये कि तुम यहाँ पे उतर जाओ और हम कोशिश करते हैं इसको चलाने की, वरना हमारी वजह से तुम भी परेशान हो जाओगी। इनकी दादी के कहने के बाद उस औरत ने कोई जवाब नहीं दिया और वहाँ से नहीं हिली। तो इनकी जो दादी थी उन्होंने दोबारा कहा कि तुम मेरी आवाज़ सुन रही हो, क्या तुम्हें सुनाई दे रहा है कि तुम यहाँ से उतर जाओ, अब तुम्हें जहाँ जाना है वहाँ चली जाओ, हमें भी आगे जाना है, हमारा घोड़ा वैसे ही नहीं चल रहा है। दूसरी दफ़ा कहने के बावजूद भी उस औरत ने कोई जवाब नहीं दिया। तो इसी दौरानिए में इनकी जो दादी थी उनकी नज़र पड़ी उसकी पोटली पे, तो उन्होंने देखा कि उसकी पोटली में से बाकायदा एक सांप है जो बाहर निकल रहा है। और ये देख के इनकी दादी बहुत बुरी तरह डर गई। उस औरत को भी कहने लगी कि तुम्हारी जो पोटली है उसमें से सांप निकल रहा है, तुम इसको अपने से दूर करो वरना तुम्हें काट सकता है, तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है। खैर ये कहने के बावजूद भी उस औरत ने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया। तो इनके दादा को थोड़ा सा शक हुआ कि ये औरत मुसलसल कुछ नहीं बोल रही, हम इससे सवाल पे सवाल करे आ रहे हैं और अब तक इसने एक लफ्ज़ नहीं बोला है। खैर बहरहाल इनके दादा ने जब बाकायदा गौर से देखा तो उस औरत के पैरों पे नज़र पड़ी, और जब उस औरत के पैरों पे नज़र पड़ी तो वो बाकायदा उल्टे थे। और जब उनके दादा ने ये देखा तो उनको अंदाज़ा हो गया कि ये यकीनन कोई चुड़ैल है या पिच्छल पे आ रही है। लिहाजा उन्होंने अपनी बेगम का यानी इनकी दादी का हाथ पकड़ा, थोड़ा सा पीछे की तरफ गए और उनको कहा कि ज़ोर ज़ोर से आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू करो। और ऐसे ही हुआ कि जब इन लोगों ने आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू की तो आहिस्ता आहिस्ता करके वो जो औरत थी वो तांगे से उतरी और उसने कब्रिस्तान की तरफ जाना शुरू कर दिया, और देखते ही देखते वो कब्रिस्तान में जाके गायब हो गई। अब इनके दादा बताते हैं कि जैसे तैसे हमने वो सफ़र किया। सफ़र करने के बाद जब वो अपने ससुराल पहुँचे तो उन दोनों को शदीद बुखार था और वहाँ पे तकरीबन 1 हफ़्ता इनको रुकना पड़ा, क्योंकि इनकी तबीयत इतनी ख़राब थी कि दोबारा तांगा नहीं चला सकते थे। और जब वो वापस आए तो वो दिन के टाइम में वापस आए।
اور انہوں نے جو راستہ اپنایا وہ بھی دوسرا راستہ اپنایا تھا تاکہ ان کو دوبارہ سے اس طرح کے واقعات کا سامنا نہیں کرنا پڑے۔ اچھا، آج کی جو تیسری سٹوری ہے یہ بھی پری پارٹیشن سٹوری ہے، اور یہ ہمیں بھیجی ہے سلمان احمد صاحب نے۔ یہ بتاتے ہیں کہ یہ ان کے نانا نے ان کی امی کو واقعہ سنایا تھا اور ان کی امی نے ان کو سنایا تھا۔ خیر، واقعہ اس طرح سے ہے کہ جو ان کے نانا تھے وہ اور ان کے فادر، ان لوگوں کا شروع سے رجحان تھا کہ مختلف مزارات وغیرہ پہ جایا کرتے تھے، مختلف جگہ جاتے تھے، اور جو بھی اس طرح کی جگہیں ہوتی تھیں وہاں کا وزٹ کرتے تھے، باقاعدہ وہاں پہ ایک ایک دو دو دن رکا کرتے تھے۔ اب ان کے نانا جو تھے، ظاہر سی بات ہے ان کی عمر کم تھی، اور ان کے جو ایک بھائی تھے یعنی نانا کے بھائی جو تھے وہ بھی ان کے ساتھ جایا کرتے تھے۔ یہ شروع سے ہی بہت شرارتی تھے، یہ جہاں بھی جاتے تھے مختلف شرارتیں کیا کرتے تھے، لوگوں کا مذاق اڑایا کرتے تھے، اور مطلب مختلف طریقوں سے کوشش کرتے تھے کہ لوگوں کو پریشان کر سکیں۔ ظاہر سی بات ہے بچپن کا ٹائم ہوتا ہے، اس طرح کی شرارتوں میں انسان کا دل لگتا ہے، اس طرح کی حرکتیں بچہ کرنا چاہتا ہے۔ خیر، قصہ مختصر، ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جو ان کے نانا تھے ان کے فادر ان کو کسی درگاہ پہ لے کے گئے۔ اب یہ بتاتے ہیں جو درگاہ تھی یہ انڈیا میں کوئی بڑی مشہور درگاہ تھی، اور وہاں پہ اکثر اس طرح ہوا کرتا تھا کہ مختلف کیسز آیا کرتے تھے، یعنی وہ لوگ جو پوزیسڈ ہیں، ان پہ جنات کا سایہ ہے یا کوئی برا سایہ ہے، تو ان اثرات کو ختم کرنے کے لیے وہاں پہ لوگ آیا کرتے تھے۔ اور ایسے ہوا کہ جب یہ لوگ وہاں پہ گئے درگاہ میں تو وہاں پہ بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے، اور کچھ لوگ جو ہے وہ پوزیس تھے ان میں۔ اب یہ کیونکہ شرارتی بچے تھے تو یہ لوگ لوگوں کا مذاق اڑایا کرتے تھے، یعنی ان کو عام طور پہ جب کوئی جن وغیرہ آ جاتا تھا، یا کوئی ہنس رہا ہوتا تھا، یا کوئی رو رہا ہوتا تھا، یا کسی کو حال آ جاتے تھے، یہ اس کا مذاق اڑاتے تھے۔ اور ایسے ہوا کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک عورت ہے جو سائیڈ میں بیٹھی ہوئی ہے اور خود بخود ہنس رہی ہے، اور ہنستے ہنستے رونا شروع کر دیتی ہے، اور کچھ دیر خاموش رہتی ہے، پھر چیخنا شروع کر دیتی ہے، پھر دوبارہ ایسا ہوتا ہے کہ روتی ہے، ہنستی ہے، پھر چیختی ہے۔ اب یہ دونوں بھائی جو تھے بڑے شرارتی تھے، یہ بار بار اس کو دیکھ رہے تھے اور ایک دوسرے کی طرف دیکھ کے ہنس رہے تھے، جو کہ بہت بری بات تھی۔ خیر، یہ بتاتے ہیں کہ ان کے فادر نے ان کو سمجھایا کہ اس طرح کی حرکتیں نہ کرو، یہ بہت ہی بری بات ہے، غیر اخلاقی بات ہے، اس طرح کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ لیکن یہ لوگ ماننے کو تیار نہیں تھے، یہ بار بار اس عورت کی طرف دیکھتے، اور جیسے ہی وہ ہنسنا شروع کرتی یہ بھی ہنسنا شروع کر دیتے، اور جب وہ رونا شروع کرتی تو جان بوجھ کے یہ ایسے ایکٹنگ کرتے جیسے یہ بھی رو رہے ہیں۔ پہلے تو وہ عورت جو تھی وہ کچھ نہیں بولی، لیکن جب یہ اس کے قریب گئے تو قریب جا کے اس کو تنگ کرنے لگے، تو ایک دم سے اس عورت نے اپنے جو بال تھے وہ اوپر کیے، یعنی اس کا چہرہ نظر آیا، کیونکہ بہت خوفناک چہرہ تھا۔ اور اس کے بعد وہ جو عورت تھی وہ مسلسل ان دونوں بچوں کو دیکھنے لگی۔ اب پہلے تو یہ بچے ہنسنے لگے، لیکن جب وہ مسلسل دیکھنے لگی تو باقاعدہ بچے ڈرنا شروع ہو گئے، اور اس قدر ڈر گئے کہ یہ اپنے فادر کے پیچھے آ کے چھپ گئے، اور ان کو جا کے بتایا کہ ہم اس عورت کے پاس گئے تھے، اس کا مذاق اڑا رہے تھے، اور اس کے بعد سے یہ عورت جو ہے مسلسل ہمیں دیکھ رہی ہے۔ خیر، ان کے جو نانا تھے ان کے ابو نے ان کو کافی ڈانٹا، اس کے بعد یہ اپنے گھر چلے گئے، اور جب یہ اپنے گھر آ گئے تو اس کے بعد مختلف واقعات ہونا شروع ہوئے۔ جیسے کہ ان کے نانا بتاتے ہیں کہ میں سو رہا تھا، میرے ساتھ میرا بھائی بھی سو رہا تھا، تو ایک دم سے مجھے احساس ہوا جیسے کوئی کمرے میں موجود ہے، اور جب میں نے غور کیا تو باقاعدہ ایسا لگا کہ کوئی برابر میں بیٹھا ہوا ہے اور میرے سر پہ ہاتھ پھیر رہا ہے، اور اس کے سانسیں لینے کی آواز آ رہی ہے۔ جب میں نے غور کیا، غور سے دیکھا تو وہی عورت تھی جو وہاں پہ درگاہ میں آئی ہوئی تھی اور ہمارے برابر میں بیٹھی ہوئی تھی اور ہمیں دیکھ کے مسکرا رہی تھی۔ اس کا ایک ہاتھ میرے سر پہ تھا اور دوسرا ہاتھ میرے بھائی کے سر پہ تھا، اور باقاعدہ اس کے جو ناخن تھے وہ مجھے چبھ رہے تھے۔ احساس ہو رہا تھا کہ کوئی چبھنے والی چیز ہے جو میرے سر پہ لگائی جا رہی ہے۔ جب ان کے نانا نے یہ دیکھا تو ایک دم سے چیخ ماری، اور جب انہوں نے ایک دم سے چیخ ماری تو ان کے جو بھائی تھے وہ بھی اٹھ گئے، اور جب یہ دونوں اٹھ کے بیٹھے تو اسٹل وہ جو عورت تھی وہ ان کے کمرے میں موجود تھی، اور ان کو دیکھ کے ایک دم سے ہنسنا شروع کرتی، پھر رونا شروع کر دیتی، اور پھر چیخنا شروع کر دیتی۔ اسی دورانی میں جو ان کے نانا کے فادر تھے وہ کمرے میں آ گئے، اور جب وہ کمرے میں آئے تو وہ عورت ایک دم سے غائب ہو گئی۔ اور یہ جو واقعات تھے یہ روزانہ کی بنیاد پہ ہونے لگے۔ جب یہ بچے اکیلے ہوتے تو وہ جو عورت تھی وہ ان کے سامنے آ جاتی، کبھی ان کو ڈراتی، کبھی ان کے سامنے چیختی، کبھی رونے لگتی، اور جیسے ہی کوئی دوسرا فیملی ممبر انٹر ہوتا تو وہ غائب ہو جاتی۔ اب جب یہ مسلسل واقعات ہونے لگے تو یہ دونوں بچے ڈرے ڈرے رہنے لگے، ان کو بخار رہنے لگا، اور انہوں نے اپنے جو فادر تھے ان کو بتایا کہ یہ جو عورت ہے ہمیں بار بار نظر آتی ہے۔ ان کے فادر نے جو قریبی ایک درگاہ موجود تھی
وہاں کے گدی نشین سے رابطہ کیا اور ان کو ساری بات بتائی کہ ایسے ایسے ہو رہا ہے، اور جو بات ہے کہ ہمارے بچوں نے بھی اس عورت کے ساتھ بدتمیزی کی ہے، اس کا مذاق اڑایا ہے۔ تو اب یہ بچے بہت بری طرح ڈر چکے ہیں۔ وہ جو عورت ہے وہ ریگولر ان کے خواب میں آتی ہے، کمرے میں آتی ہے، ان کو ڈراتی ہے، کبھی ہنستی ہے، کبھی روتی ہے۔ برائے مہربانی کچھ ایسا کریں کہ یہ عورت یہاں سے چلی جائے اور ان بچوں کو ہمیں معاف کر دے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ وہ جو گدی نشین تھے، پہلے تو انہوں نے ان کی پوری بات سنی، اس کے بعد پہلے غصے کا اظہار کیا اور پھر کہا کہ ٹھیک ہے، میں 2-3 دن کا ٹائم مجھے دو، میں اپنا حساب لگاتا ہوں، چیک کرتا ہوں کہ آخر یہ کون عورت ہے جو ان کو تنگ کر رہی ہے یا پریشان کر رہی ہے، اور 2 دن بعد مجھ سے رابطہ کرنا۔ جب تک کے لیے میں کچھ تعویذات دے رہا ہوں، یہ جو تعویذات ہیں تمام کے تمام گھر والے پہن لیں۔ اور ایسے ہی ہوا کہ انہوں نے وہ جو تعویذات تھے وہ پہن لیے اور 2 دن کا ویٹ کرنے لگے۔ اچھا 2 دن بعد جب ان کی ان گدی نشین سے بات چیت ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اب آپ کو ایک کام کرنا ہے، ان دونوں بچوں کو لے کے اسی درگاہ میں جانا ہے جہاں پہ وہ عورت نظر آئی تھی، اور وہاں پہ وہ عورت دوبارہ نظر آئے گی، اس سے جا کے معافی مانگنی ہے اور ایک مٹھائی کا ڈبہ لے کے جانا ہے، اور یہ جو مٹھائی کا ڈبہ ہے یہ اس عورت کو دینا ہے۔ اگر اس نے قبول کر لیا اور مٹھائی کھا لی تو سمجھ لے مسئلہ حل ہو جائے گا، اگر اس نے قبول نہیں کیا، مٹھائی نہیں کھائی، تو یہ بچے پریشان رہیں گے اور وہ ان کا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ ایسے ہوا کہ یہ لوگ وہاں پہ اسی درگاہ پہ گئے اور مٹھائی کا ڈبہ لے کے گئے۔ وہاں پہ وہی عورت موجود تھی، وہ کبھی ہنستی تھی، کبھی روتی تھی، کبھی چیخنا شروع کر دیتی تھی۔ اب ان دونوں بچوں نے یہ مٹھائی کا ڈبہ لیا، اس عورت کے پاس گئے اور اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور رونے لگے۔ جب یہ بچے رونے لگے تو وہ جو عورت تھی وہ مسکرانے لگی اور ان بچوں کو پیار کرنے لگی، اور وہ جو مٹھائی کا ڈبہ تھا اس میں سے ایک مٹھائی نکال کے اس عورت نے کھا لی۔ اس کے بعد یہ بتاتے ہیں کہ جب یہ لوگ گھر پہ آئے تو سب کچھ نارمل تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی بوجھ ہے جو ان کے اوپر سے ہٹ چکا ہے، یہ سکون میں تھے۔ اور اس کے بعد سے نہ وہ عورت نظر آئی، نہ اس نے تنگ کیا، نہ پریشان کیا، نہ کسی قسم کا رابطہ رکھا، اور ان لوگوں نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا کہ ان کی اس عورت سے جان چھوٹی۔ تو گائز امید کرتا ہوں آپ کو یہ پری پارٹیشن اسٹوریز پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ اسٹوریز پسند آئی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ دعا کریں اللہ مجھے صحت دے، زندگی دے، کامیابی دے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔